پاکستان سلینڈر گھوڑا گھوڑے کا نیم ہے پریت ملکیت گھوڑا آل نبی اولاد علی سید علی حسین بخاری رئیس اعظم کوٹ خدا یار ضلع چنیوٹ شہ سوار اعظم عزت باپار تنویر حیدر بھروانا سیف آؤ سر بسم اللہ
شاہ صاحب نو خوش رکھے جنہوں نے بڑی محبت نال انٹرویو لیا ہے. مکمل تو نہیں آیا لیکن بارکہ کچھ حصہ میں پیش کیتا ہے، تو انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوئے گی.